کویت ہلال کمیٹی کے سابق چیئرمین مفتی منیب الرحمان نے قوم سے ایک قضا روزہ رکھنے کی اپیل کر دی ہے۔ کہتے ہیں آئندہ رمضان سے پہلے ایک روزہ قضا کریں، حکمرانوں کی مرضی پر روزہ قربان نہیں کر سکتے۔ میں خود بھی کل جمعہ المبارک کے دن اس روزے کی قضا رکھوں گا۔ نہیں کہتا کہ آپ کل ہی روزہ رکھیں، آئندہ رمضان سے پہلے جب بھی اللہ آپ کو توفیق دے، گرمی کا موسم ہو سردی کا موسم ہو، ایک روزہ قضا کریں، کیونکہ ہم روزہ حکمرانوں کی مرضی پر قربان نہیں کر سکتے۔